ہزار وفا کو نہیں وزن کرن دے جو تول دیوان نہیں وزن کرن دے جو تول دیوان رحمت اللہ تعالیٰ قاصد بیلت فنا پاوا میرا تیریا حال بیمار توے باجو تسا باجو میرا جیون کوڑے اتے اندروں درد ہزارا غلام فرید میں رووا جنہیں بچھڑی کو کتارا بے آمیدہ آتا کرا بیٹھ زارے بے آمیدہ مدینی کرا بیٹھ زارے میں مقدی مقاما میں مقدی مقاما میرا سوڑا کرا بیٹھ زارے بے آمیدہ آتا کرا بیٹھ زارے تو لچ پال ہے کہ لچ پال جھول میں دیز دگی ہے تدے نال جھول تو چنگے تو چنگے آ تو چنگا چنگا تو چنگے آ تو چنگا تو چنگے آ تو چنگا میں سب تو نکاری بے آمین آقا ترا بیٹھ زاری بے آمین مدینی ترا بیٹھ زاری مدینی کرا بیٹھ زاری بے آمیدہ آقا کرا بیٹھ زاری حکیمہ طبیبہ حکیمہ طبیبہ کے وسطی اکل نہیں میری مرحس دا کرا بیٹھ زاری میں مقدی مقاما میں مقدی مقاما تسی جنتیوں
جناب محمد فاروق مہروی صاحب سرکار کی واریگاہ میں اپنی حاضری پیش کر رہے تھے۔